محترمہ فاطمہ صاحبہ کینیا، السلام علیکم، آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کہ میری شادی کو 2 سال ہو گئے ہیں، کوئی اولاد نہیں، برائے کرم کوئی دعا تعلیم فرمائیے۔ آپ اور آپ کے شوہر جو ہیں وہ گاہے گاہے کثرت سے قرآن مجید فرقان حمید کا یہ کلمہ ورد کیا کریں، ربی حبلی من الصالحین، ربی حبلی من الصالحین، یہ آیت کی آپ تکرار کیجئے، ہو سکتا ہے اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آپ کو اولاد سے نواز دے۔